لكم تطهيرا. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده مدينة دور هوي، دل مومن دا دور نہیں ہو سکدا جے لفظ وضو نہ کرن تے میں نعت کہا، اینا لا شعور نہیں ہو سکدا جے ہووے بغض صحابہ دا دل اندر، جے ہووے بغض صحابہ دا دل اندر، تو وچ عبادت سرور نہیں ہو سکدا۔ طاہر جیڑے صحابہ دے منکر نے، کدی چہرے تے نور نہیں ہو سکدا۔ ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ جل شانہ دی ذات واسطے خاصے، بے شمار لا تعداد ان گنت درود و سلام امام الانبیاء سید الاولین والآخرین امام اعظم قائد اعظم رہبر اعظم بخشن اعظم امامنا فی الدنیا و امامنا فی الاخرہ و امامنا فی الجنہ رسول معظم نبی محترم اعلی حضرت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات تجبہ مقدسہ مطہرہ معظمہ واسطے خاصے، محترم تامعین و سامعات، معزز حاضرین و حاضرات، اج دے خطبہ جمعہ دے اندر بحمد اللہ تعالی فضائل اہل بیت شان اہل بیت دے مقدس و نوان تے کو چند باتاں قرآن و سنت دی روشنی دی اندر بیان کرن دی سعادت حاصل کراں گا۔ رب العالمین دی بارگاہ عالیہ اندر دعا ہے، اللہ شرح صدر فرمائے، نیکی اور عبادت سمجھ کے کچھ بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ جو میں بیان کراں تسی سماعت فرماؤ، اللہ میرے سمیت تمام محبابنوں پوری زندگی عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ بالخصوص میں یہ دعا کرنا بھی ضروری سمجھنا، اللہ سبحانہ و تعالی مینو اور تسانو اہل بیت جیسا عقیدہ، اہل بیت جیسی سیرت، اہل بیت جیسا اللہ کردار نصیب فرمائے۔ حضرات محترم، امام الانبیاء سید الاولین والآخرین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے نال پیار کرنا، آقا مدنی کریم نال محبت کرنا عین ایمان ہے، اور محبوب پیغمبر علیہ الصلات والسلام دے تمام صحابہ نال بالاتفاق پیار کرنا بھی عین ایمان ہے، اہل بیت نال پیار کرنا، اہل بیت دی عزت کرنا، اہل بیت دی تعظیم اور تکریم کرنا بھی عین ایمان ہے۔ اور دوسری بات بھی ذرا پیار نہ سماعت فرماؤ، اللہ دے سچے ولیاں دی قدر کرنا، اللہ دے سچے ولیاں دا حیا کرنا، اور اللہ دے سچے ولیاں دی قدر کرنا ایک مومن آدمی دے ایمان دی جان ہے۔ میں یہ بات اعلیٰ وجہ البصیرت کہنا چاہنا، لوگوں جو انسان نبی علیہ الصلات والسلام نال پیار نہیں کردا، یا جو انسان آقا دے تمام صحابہ دی قدر نہیں کردا، بالاتفاق تمام صحابہ دا حیا نہیں کردا، سب صحابہ دی تعظیم اور تکریم نہیں کردا، یا جو بدبخت اور بدقسمت بد نصیب انسان اہل بیت نال پیار نہیں کردا، اہل بیت دی عزت نہیں کردا، اہل بیت دی تعظیم اور تکریم نہیں کردا، اور جو انسان اللہ دے سچے ولیاں دا حیا نہ کرے، اللہ دے سچے ولیاں دی قدر نہیں کردا، میرا اے ایمان ہے او بندہ شیطان ہے، او بندہ بے ایمان ہے۔ میں بات کہنا چاہنا، لوگو پیدا کرن والے رب دی عزت نو گواہ بنا کے کہنا چاہنا،
میرے اور تشادی ہادی رہنما امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی محبت اس بات دا تقاضا کر دی ہے اور لوگ میرے آقا نال پیار اس بات دا تقاضا کردا ہے کہ نبی دے صحابہ نال بھی پیار کیتا جائے۔ حضرات جس انسان نو سونے نبی نال پیار ہوئے گا ان میرے آقا دے سارے صحابہ نال پیار ہوئے گا، ابو بکر عمر عثمان و علی نال پیار ہوئے گا رضی اللہ عنہم اجمعین۔ جس انسان نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نال پیار ہوئے گا اس انسان نو آقا دے مہاجرین انصار صحابہ نال پیار ہوئے گا۔ جس انسان دا میرے آقا نال پیار ہوئے گا لوگو اس انسان دے دل دے اندر اہل بیت عزت ہوئے گی، وہ اہل بیت احترام کرے گا، اہل بیت تدیم اور تکریم کرے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ، کون اہل بیت نے اور جنہ دی عظمت نو میں بیان کرا کوئی کمال نہیں، کون اہل بیت نے جنہ دی تدیم اور تکریم نو میں بیان کرا کوئی کمال والی بات نہیں۔ اج دا خطیب ادیب کوئی مدرس معلم مبلغ بیان کرے ایمان والو کوئی کمال والی بات نہیں، کمال اس بات دے اندر ہے، عصمت اہل بیت دی ہے، مقام اہل بیت دا ہے، شان اہل بیت دا ہے اور بیان رب ذوالجلال دا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے اہل بیت دی عصمت نو اپنے قرآن پاک دا حصہ بنایا ہے۔ میرے اور تو سادی حادی رہنما امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سچی زبان وچوں مقدس اور پاکیزہ زبان دے وچوں اہل بیت دی عصمت شان تے مقام نو بیان فرمایا ہے۔ اللہ دا قرآن بھی سنو اور امام کائنات علیہ الصلوۃ والتسلیم دا سچا فرمان بھی سنو، دعا بھی کرو اللہ اہل بیت جیسی مینوں تو انو سیرت نصیب فرما دے، اللہ انہاں جیسا کردار اور انہاں جیسا اللہ ایمان نصیب فرمائے۔ او توجہ کرنا، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے سینہ پاک دے اللہ جل شانہ نے اپنا سچا مقدس متقر افضل اعلیٰ پاکیزہ کلام نادل فرمایا، مالک کائنات دا قرآن، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اے میرے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سنیا کا اللہ سبحانہ و تعالی دا اعلان، اللہ دا آرڈر تے اللہ دا فرمان، رب العالمین اہل بیت نو پاک کر چھڑے آئے، اللہ پاک نے تمام اہل بیت نو پاک کر چھڑے آئے۔ اللہ اکبر کبیرہ، لوگو اس طرح سمجھو، اللہ اکبر کبیرہ، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے سینے تے اللہ نے قرآن نازل فرمایا، فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِّلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ۔ قرآن کریم دا انداز، حضرات را محبت نہ سن والیاں گلاں، پیار نہ سن والیاں باتاں، رب العالمین ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور پیار اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام دونوں باپ بیٹے کو اللہ نے وعدہ لے لیا، اے میرے خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، اے میرے ذبیح اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، دونوں باپ بیٹے نے بیت اللہ نو پاک کرنا ہے،
آخر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود دونوں با بیٹا بیت اللہ نو پاک کر دیو بیت اللہ نو پاک کر دیو حضرات انس ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگ بیت اللہ نو پاک کیتا ہے اسماعیل نبی نے بیت اللہ نو پاک کیتا ہے میرے اور تساں دے ہادی رہنما امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی آمد دا مقصد اللہ سبحانہ و تعالی بیان کردے پئے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین اللہ پاک نے آقا دی آمد دا مقصد بیان فرمایا ہے اللہ دے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام میرے آقا تشریف لے آئے نے آقا لوگاں دی پاکیزگی واسطے تشریف لے آئے میرے آقا لوگاں نوں پاک کرن واسطے آئے نے آمینہ دلال علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے سارے صحابہ نوں پاک کیتا ہے نبی دی تربیت جو کیتی نے میرے آقا نے جو سبق پڑھایا ہے جو میرے آقا نے سین سادی کیتی ہے جو میرے محبوب پیغمبر نے اپنے صحابہ دا مائنڈ بنایا ہے اللہ پاک نبی دے سارے صحابہ ہی پاک کر دیتے نے ہاں دھیان نہ سننا لوگو عشرہ مبشرہ بھی پاک نے بدری بھی پاک نے احد والے پاک نے خندق والے پاک نے مکے والے پاک نے مدینے والے پاک نے مہاجرین پاک نے انصار پاک نے میرے آقا نے تربیت کیتی نبی دے سارے صحابہ پاک ہو گئے اللہ نے دنیا دے جنت دے ٹکٹ عطا فرمائے نے حضرات دھیان نہ سننا ابراہیم نبی نے لوگ بیت اللہ نو پاک کیتا ہے اور میرے پاک پیغمبر محمد کریم نے اپنے صحابہ نو پاک کیتا ہے اہل بیت دی عظمت تو صدقے جاواں اہل بیت میرے اللہ نے پاک کر چھڑے سبحان اللہ اور جنہوں اللہ پاک کرے اللہ انہوں دی عظمت کو کم نہیں کر سکتا عرض کر رہے ہیں اہل بیت پاک نے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے سینے تے اللہ دا قرآن اترے آئے اے میرے محبوب پیغمبر انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا اے میرے آقا اللہ نے سارے اہل بیت نو کر چھڑے آئے اور لوگو میرا اہل بیت نے محبت ہے اے عالم ہے دھیان نہ سننا اہل بیت نے میرے پیار دے اے عالم ہے میں بات کہنا چاہنا لوگو دھیان نہ سننا جس آدمی دے اہل بیت نے پیار نہیں اللہ دی کوئی نیکی قبول نہیں دے کردا میں بات بہت بڑی کر چکے ہیں سن سن دھیان نال میرا ایمان ہے جس نماز دی اندر اہل بیت دا تذکرہ نہیں اللہ او نماز قبول نہیں کردا جس حج عمرے دی اندر اہل بیت دا تذکرہ نہیں اللہ او حج عمرہ قبول نہیں کرتا جس اذان دے اندر اہل بیت دا تذکرہ نہیں اللہ او اذان قبول نہیں کرتا نماز تو بھی پڑھنا نماز میں بھی پڑھنا نمازی تشہد اندر بیٹھا ہوئے ہے اللہ دے سامنے اللہ آخری تشہد پڑھدا پیا ہے اور تشہد دے اندر درود پاک شروع کر چھڑے ہے اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد محمد دی اندر سارے اہل بیت شامل نے تیان نہ سننا اللہ اکبر کبیرہ میرا ایمان سونے اگر اپنی نماز دی اندر درود پاک نہیں پڑھے گا اللہ تیری نماز قبول نہیں کرے گا اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدی سے تجبہ میں بات ذمہ داری نال کرنا چاہنا آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں لوگو جڑا بندہ دعا کردا پیا ہے لیکن اپنی دعا دی اندر میرے آقا دی ذات تے درود نہیں پڑے گا اللہ دعا قبول نہیں کرے گا اگر اہل بیت دا ذکر کرے گا انہاں تے درود و سلام پڑے گا اللہ تیری دعا قبول کرے گا اللہ اکبر کبیرہ اور اہل بیت ہے کون نے
اے میں تھوڑی جی ذرا بھنڈ کر دیا حضرات آنا سنا جری میں قرآن کریم دی آیت پڑھی ہے انما یرید اللہ لیدہب عنکم الرجس اہل البیت اس آیت دا سیاق و سباق دیکھ لو اس آیت تو پہلے بھی نبی پاک دیاں ساریاں بیویاں دا تذکرہ ہو رہے ہیں اور اس آیت تو بعد دے اندر بھی آقا دیاں ساریاں پاک بیویاں دا تذکرہ ہو رہے ہیں گویا کہ اللہ پاک نے اس آیت دی اندر آقا دیاں بیویاں نوں مخاطب فرمائے اللہ پاک نے اس آیت مقدسہ دے اندر نبی پاک دیاں گھر والیاں نوں مخاطب فرمائے اللہ پاک نبی دیاں بیویاں نوں مخاطب نے اللہ پاک میریاں تہاڈیاں روحانی امیاں نوں ماواں نوں مخاطب نے او نبی پاک دی بیویو انما یرید اللہ لیدہب عنکم الرجس اہل البیت ما اللہ پاک نے اہل بیت نوں تانوں ساریاں نوں پاک کر چھڑے آئے الوگو سنو سنو اے قرآن کریم دی نص اے قرآن کریم دی آیت اس آیت دے اندر اللہ پاک نبی دی بیویاں نوں مخاطب کیتا ہے یعنی بات کہنا چاہنا کہ میرے آقا دیاں بیویاں ساریاں ہی اہل بیت نے ساریاں بیویاں ہی اہل بیت اندر شامل نے بدبخت ہو انسان ہے بدقسمت ہو انسان ہے حضرات بد نصیب ہو انسان ہے جن نے میری آقا دیاں بیویاں نوں اہل بیت وچ کٹے آئے نبی دیاں بیویاں نوں اہل بیت چوں نکالے آئے اللہ اکبر کبیرہ سننا سننا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیاں ساریاں بیویاں اہل بیت اندر شامل نے سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سیدہ سودا رضی اللہ تعالی عنہا سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا سیدہ زینب رضی اللہ عنہا سیدہ زینب بنت جاشر رضی اللہ تعالی عنہ سیدہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرات میرے آقا دیاں ساریاں بیویاں اہل بیت اندر شامل نے اور قرآن کریم دا مقام اللہ سبحانہ و تعالی نے اعلان فرمایا النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم اور دنیا اندر زندگی گزارنے والو نبی پاک دیاں ساریاں بیویاں مومن دیاں ماواں لگدیاں نے یہ ساریاں بیویاں آقا دیاں ساریاں بیویاں مومنہ دیاں روحانی ماواں لگدیاں نے الوگ میری محبت عالم ہے میں ساری کائنات دیاں ماواں امی عائشہ دے دوپٹے تو بھی قربان کر دیں حق ادا نہیں جی ہو سکدا آقا دیاں ساریاں بیویاں اے مومنہ دیاں ماواں لگدیاں نے اللہ اکبر کبھی سیدہ خدیجہ مومنہ دی ماں اے سیدہ سودا بھی مومنہ دی امی جان نے امی عائشہ صدیقہ بھی مومنہ دی روحانی امی جان نے آقا دیاں ساریاں بیویاں مومنہ دیاں ماواں لگدیاں نے اور سندا ہی رہنا اے اللہ پاک نے جنت ماں دے قدماں تھلے رکھ دتی اے اللہ اکبر کبیرہ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں لوگ جنت ماں دے قدم دے تھلے آئے میں بات بڑے پیار نال کہنا چاہنا لوگ ترا پیار نہ سننا اے نبی دیاں بیویاں مومنہ دیاں ماواں لگدیاں نے میری تیری امی لگدی سبحان اللہ تے جنت ماں دے قدم تھلے آئے اللہ پاک نے جنت آقا دیاں ساری بیویاں دے قدم تھلے رکھ دیتی ہے جنت سیدہ خدیجہ دے قدم دے نیچے جنت سیدہ عائشہ دے قدماں دے نیچے آقا دیاں پاک بیویاں مومنہ دیاں ماواں جنت اللہ نے ماواں دے قدماں تھلے رکھ دتی ہے اللہ اکبر کبیرہ اور میرا ایمان ہے ماں دا گستاخ کدی جنت وچ جا سکدا جڑا ماں دا گستاخ ہوے او بندہ جنت چ نہیں دے جا سکدا جڑا ماں دی توہین کرے جڑا بندہ ماں دی گستاخی کرے ماں دی بے ادبی کرے ماں دے متعلق گندی زبان استعمال کرے غلیظ زبان استعمال کرے میرا ایمان ہے کعبۃ رب دی قسم او بندہ جنت نہیں جا سکدا او لوگو سنو سنو تاریخ نے اس بات نو فائدہ کیتا ہے تاریخ اس بات دی گواہ ہے جنہ بدبختاں نے جنہ بد نصیباں نے جنہ بد قسمتاں نے لوگو نبی پاک دیاں بیویاں دے
متعلق گندی زبان استعمال کیتی ہے غلی زبان استعمال کیتی ہے نبی پاک دیاں بیویاں نو معاذ اللہ گالیاں بکیاں نے اللہ پاک نے فیصلہ کیتا ہے اللہ نے انہاں لوگوں کو ایمان بھی کھولیا عقیدہ بھی کھویا غیرت بھی کھولی حیا بھی کھولیا پردہ کھولیا زکات کھولی محمدی آسان کھولی جنہاں لوگوں نے نبی دیاں بیویاں دی توہین کیتی ہے میرا ایمان او کدی جنت وچ جا سکدے نہیں جا سکدے اے میں اپنے کول فتویٰ نہیں لگا رہا نبی پاک دی حدیث جن میں شروع چ پڑھ کے آیا او حدیث پاک سن لو امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تکلم فرمایا والذی نفسی بیدہ والذی نفسی بیدہ لا یبغضنا احد اہل البیت الا ادخلہ اللہ النار اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں لوگوں میں اللہ ذل جلال دی قسم ہے جس اللہ دے قبضے دے اندر میری جان ہے میرے آقا نے قسم اٹھا کے فرمایا لوگو جڑا ساڑے اہل بیت نال عداوت رکھے گا جڑا بد قسمت انسان اہل بیت دی توہین کرے گا اللہ انہیں جہنم دا داخلہ دے دے گا نبی دی حدیث پاک میں نہیں کہندا نبی نے فرمایا لوگو اہل بیت دی توہین کرنے والا جنت نہیں پا سکے گا اتلا حضرات رات یا انس عرض کر رہے ہیں آقا دیاں بیوی اہل بیت اندر شامل نے میں انکار نہیں نہ کردا بنو ہاشم دے تمام او مسلمان مرد عورتاں بنو ہاشم تک جناب قبیلے نے تعلق رکھن والے جتنے مسلمان مرد عورتاں نے سارے اہل بیت اندر شامل نے میں کدو انکار کیتا ہے آل عباس اہل بیت اندر شامل نے آلِ عقیل اہلِ بیت اندر شامل نے آلِ علی سارے اہلِ بیت اندر شامل نے لوگوں میں کدو انکار کرنا آتے آنا سننا میں اگے بھی گل کیتی ہے کہ نبی پاک دیاں بیویاں نو لوگوں قرآن کریم نے اہلِ بیت اندر شامل کیتا ہے لو حدیثوں تے آنا سن لو امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری تہاڑی روحانی امی جان ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کرتے شریف فرمانے ایک قرآن دی آیت نازل ہو گئی ہے انما یرید اللہ نبی اپنی بیوی دے کارن تے قرآن اتھے اندھا پہ ہے انما یرید اللہ لیدہب عنکم الرجس اہل البیت ویتخرکم تطہیرا قرآن اتریا کہ اللہ پاک نے اہل بیت نو پاک کر چھڑیا ام سلمہ بیان فرماتیاں نے ایک قرآن دی آیت آئی امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پیارے علی نو بلایا رضی اللہ تعالیٰ نو وردہ اپنے علی نو بلایا اپنی پیاری بیٹی سیدہ فاطمہ نو بلایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے حسنین کریمین نو بلایا پیارے حسن نو بلایا پیارے حسین نو بلایا حضرہ صحیح ترمذی اندر روایت موجود ہے میرے اور تساں دے ہادی رہنما امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہا چارہ ہستیاں دے اوپر ایک چدر پا دیتی ہے اور میرے آقا دعا پہ کر دینے اللہم ہا اولائی اہل بیتی فادہی بررجسا وطہرہم تطہیرا نبی دعا کر دے پہنے اللہ میں محمد دعا کرنا یہ میرے اہل بیت نے اللہ انہوں اہل بیت انہوں شامل کر اللہ انہوں پاک کر دے چنگی طرح انہوں پاک کر دے لوگوں میں جری گال سمجھانا جانا سنو سمجھو طرح تیاننا لوگ اتے بندہ پا دین دینے لوگ اتے تفریق کر دینے ماد اللہ سے عباد متعلق بڑی گندی سبان استعمال کر دینے عرض کیتا ہے نبی پاک دیئے بیویاں قرآن نے اہل بیت اندر شامل کیتا ہے جناب حسن حسین رضی اللہ عنہما پیارے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان ہستیاں میرے نبی نے دعا کر کے اللہ کو منگ کے اہل بیت اندر شامل کیتا ہے میرے آقا نے اہل بیت انہوں نے بھی آنکھے ہیں میں جناب حسن دا انکار نہیں کردہ
और कहने वाले कहिंदे ने जिदा पंज धन नाल प्यार नहीं ओदे कलमे दा एतबार नहीं। मैं इनकार नहीं करता, मैं मनना। अगली गल भी मेरी ध्यान ना सुन लै, मैं कहना जिंदा पंज धन नाल प्यार नहीं ओदे कलमे दा एतबार नहीं, जेड़ा मुनकर है चों यारां दा ओ भी जन्नत दा हकदार नहीं। जरा मेरे अबू बकर नूं मुआफ ना करे, जरा मेरे उमर नूं मुआफ ना करे, जरा मेरे उस्मान जिन्नू रहन नूं मुआफ ना करे, वह भी बदबख्त जन्नत च नहीं जा सकता। इमाम अल अंबिया जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम ने प्यारे अली जुल मुर्तदा रजी अल्लाह ताला अन्हु नूं दुआ करके अहले बैत नाल शामिल किया, और सैयदा फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा, और मैं दुआ भी करांगा अल्लाह मेरिया बेटियां नूं, अल्लाह मेरिया भैनों नूं सैयदा फातिमा जैसा किरदार नसीब फरमा दे। फातिमा बाजारा दे चक्कर नहीं सी लाया करदी। मैं कहना लोगो सुनो, जिदा सैयदा फातिमा नाल प्यार होएगा उहदा किरदार भी सैयदा फातिमा जैसा होएगा। कोई साथी नाराज ना होवे। जिस इंसान दा प्यार हसन हुसैन नाल प्यार होएगा उहदा किरदार हसन हुसैन जैसा होएगा, और जिदा मेरे अली नाल प्यार है उहदी सीरत उहदी सूरत उहदा किरदार मेरे अली जैसा होएगा, और जिस मेरी माँ बहन बेटी दा सैयदा फातिमा नाल प्यार होएगा उहदा किरदार उहदी सीरत उहदा हया उहदा ईमान उहदी गैरत सैयदा फातिमा जैसी होएगी। और कौन फातिमा? इमाम अल अंबिया जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम दा लखते जिगर फातिमा। कौन फातिमा? नबी पाक दे दिल दा टुकड़ा सैयदा फातिमा। कौन फातिमा? हसन हुसैन दी अम्मी जान सैयदा फातिमा। कौन सैयदा फातिमा? अली दे घर दी जीनत रौनक सैयदा फातिमा। कौन सैयदा फातिमा? हजरात नमाजी सैयदा फातिमा। तहज्जुद गुजार सैयदा फातिमा। कौन फातिमा? शब जिंदा दार सैयदा फातिमा। पर्दे वाले फातिमा ते गैरत वाली फातिमा, हया वाली फातिमा, ईमान वाली फातिमा। लोगों कौन फातिमा? जन्नती औरतों दी सरदार सैयदा फातिमा। मुहब्बत की गल ते प्यार की गल करना चाहना। कौन सैयदा फातिमा? रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। मैं कहा करना के है लखते जिगर नबी दी सरदार फातिमा, जन्नती है औरतां दी सालार फातिमा। बड़ी लंबी रिवायत हदीस, जरा प्यार ना सुनना। सही जामे तिरमिज़ी दी हदीस पाके इमाम अल अंबिया जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम दे सहाबी प्यारे हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अरदा कहिंदे ने मेरी कारोबारी मसरूफियत है, मैं रोज़ाना आका पीछे नमाज अदा करके फौरी अपने कारोबार ते जाके मसरूफ हो जाना। कई दिन मुसलसल हो गए, मेरी एक ही रूटीन बन गई, आना नमाज पढ़ के चले जाना, आना नमाज अदा करके अपने कारोबार अंदर चले जाना। एक दिन मेरी माँ ने मैनू पूछ ही लिया, हुज़ैफा तेनू कारोबार अजीत है, तेन नबी नाल कोई प्यार नहीं, तेन कारोबार चंगा लगता, नबी को बैठना तेन जरा भी चंगा नहीं लगता, कभी जाके नबी को बह भी जाया करना, नबी को कभी दुआ भी करवा लिया कर। माँ ने डांट है, माँ ने डांट पिलाई प्यारे हुज़ैफा नूं, कहिंदे अम्मी जी दरगुजर करो, मैं अज तो बाद सुस्ती नहीं करांगा, अज ही जाना है नबी को दुआ करवा के आनी है, तो ज्यादा टाइम नबी को गुजार के आना है। गल हुण ध्यान नाल सुनना। इमाम अल अंबिया जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम मगरब दी नमाज पढ़ान वास्ते तशरीफ ले आए, मेरे हुज़ैफा भी आ गए रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वरदाए। हबीब किबरिया अलैहि सलातु वस्सलाम ने लोग मगरब दी नमाज पढ़ाई, आका जमात करवा के फारिग हुम देने, सहाबा करो घर चले गए, हुज़ैफा बैठे रहे, नबी को बैठ के दुआवा करवा के जानिया ने, मेरे आका मस्जिद ने वाफिला अदा करन लग पे, हुज़ैफा बैठे ने आका नफल अदा कर दे पे ने, बैठिया बैठिया इशा दी नमाज़ दा टाइम हो गया, मेरे आका नवाफली अदा की जा रहे ने।
ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਨਫਲ ਅਦਾ ਕਰਨ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਸਾਡੀਆਂ ਫਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਨਫਲ ਕਿੱਥੋਂ ਅਦਾ ਕਰਨ, ਰਾਤ ਨਾ ਹੋਇਆ। ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਪੱਕੇ ਨਿਮਾਜ਼ੀ ਬਣਾ ਦੇ। ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਨਿਮਾਜ਼ੀ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਹਸਨ ਨਿਮਾਜ਼ੀ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਅਲੀ ਨਿਮਾਜ਼ੀ ਸੀ, ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਮਾ ਨਿਮਾਜ਼ੀ ਸਨ ਦੀਆਂ। ਅੱਲਾ ਧਿਆਨ ਨਾ ਸੁਣਨਾ, ਇਮਾਮ ਅਲ ਅੰਬਿਆ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਘਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਆਕਾ ਆ ਗਏ, ਆ ਗਏ ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਪੀਛੇ ਪੀਛੇ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਵਰਦਾ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੀ ਆਹਟ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ। ਆਕਾ ਰੁਕ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਤੇ ਨੇ ਕੌਣ? ਆਕਾ ਜੀ ਮੈਂ ਹੁਜ਼ੈਫਾ। ਜੀ ਜੀ ਆਕਾ, ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਮੈਂ ਆਇਆ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਗਫਰ ਅੱਲਾਹੁ ਲਕ ਵਾਲੀ ਉਮੀ ਕਾ। ਇਹ ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਅੱਲਾਹ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਮੁਆਫ ਕਰ ਦੇ, ਅੱਲਾਹ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੁਆਫ ਕਰ ਦੇ। ਦੁਆ ਵੀ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਪਤਾ ਕੀ ਫਰਮਾਈ? ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਸੁਣ, ਇਨਾ ਹਾਦਾ ਮਲਕੁਨ ਲਮ ਜਨ ਦਿਲਿਲ ਅਰਧ ਕਤੁ ਕਬਲ ਲੈਲਾ ਇਸਤਾਦਨ ਰੱਬਹੂ ਅਯੂ ਸਲੀਮਾ ਲਈਆ ਵਾਯੂ ਬਸ਼ੀਰਾਨੀ। ਇਹ ਹੁਜ਼ੈਫਾ, ਅੱਜ ਇੱਕ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਅੱਲਾਹ ਕੋਲ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਮੁਹੰਮਦ ਕਰੀਮ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਹੈ। ਉਸ ਨਬੀ ਦੇ ਅਸਮੇ ਦੇ ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਜਿਹਨੂੰ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆ ਕੇ ਸਲਾਮ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਵੀ ਕਦਰ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਦੇ ਦੇ। ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਅੱਜ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਇੱਕ ਅੱਲਾਹ ਕੋਲੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਪਹਿਲੀ ਮਰਤਬਾ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਆਇਆ, ਪਹਿਲੇ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਆਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਕੋਲੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ, ਔਰ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ। ਆਕਾ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਕਿਹੜੀ ਲਿਆਇਆ? ਇਹ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹੁਜ਼ੈਫਾ ਇਹ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਅੰਨਾ ਫਾਤਿਮਾ ਸੈਯਿਦਾ ਤੁਨਿਸਾਈ ਅਹਲਿ ਜੰਨਾ। ਆਕਾ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਫਾਤਿਮਾ ਨੂੰ ਜੰਨਤੀ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇਣਗੇ। ਸਰਦਾਰੀ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮਿਲੀਆਂ, ਗੈਰਤ ਦਾ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕੀਤਾ, ਲੋਕ ਹਯਾ ਦਾ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕੀਤਾ। ਹਾਏ ਅੱਲਾ, ਅੱਜ ਫਾਤਿਮਾ ਫਾਤਿਮਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਤਾਂ ਸਿਰ 'ਤੇ ਦੁਪੱਟੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਗਲੇ ਗੰਦੇ ਲਿਬਾਸ 'ਤੇ ਫਾਤਿਮਾ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਰੱਟ ਲਾਈਏ। ਕੌਣ ਸੈਯਿਦਾ ਫਾਤਿਮਾ? ਅਲੋਗੋ ਸੀਰਤ ਫਾਤਿਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖੋ, ਸੈਯਿਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਜਦੋਂ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਸਨ ਨਾ ਅੱਬੂ ਦੇ ਘਰ ਆਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਚੱਦਰ ਲੈ ਕੇ ਔਰ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਬੁਰਕਾ ਅਤੇ ਉਬਾਇਆ ਅਤੇ ਗੌਣ ਪਾ ਕੇ ਨਿਕਲਿਆ ਕਰਦੀਆਂ, ਇਹ ਜੋ ਦੋ ਗਿੱਠਾ ਲੰਬਾ ਕੱਪੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਗਿਛੜਦਾ ਉਹ ਚਲਾ ਜਾਇਆ ਕਰਦਾ। ਸੈਯਿਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਜਿੱਥੋਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਪਿੱਛੋਂ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾਤ ਵੀ ਮਿੱਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰਤਾਂ, ਕਹਿਣ ਵਾਲੀਆਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ, ਫਾਤਿਮਾ ਦੁਪੱਟਾ ਕੱਢ ਕੇ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਦਿੰਦੀ? ਜਿੱਥੋਂ ਲੰਘ ਜਾਣੀ ਪਿੱਛੋਂ ਤੇਰੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾਤ ਵੀ ਮਿੱਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਫਾਤਿਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਬੇਟੀ ਫਾਤਿਮਾ ਵਾਂ, ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਰੌਣਕ ਸੈਯਿਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਵਾਂ, ਮੇਰੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾਤ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣ, ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਕਦਮਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤਬਸਰ ਕਰਨ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਬੇਟੀ ਦੇ ਪੈਰ ਲੱਗੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਅੱਜ ਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਣ, ਇਸ਼ਤਾ ਸਦੀਆਂ ਨੇ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੀ ਬੇਟੀ ਬੀਵੀ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਏ, ਗੰਦਾ ਲਿਬਾਸ ਪਾ ਕੇ ਨਿਕਲੇ, ਪਰਫਿਊਮ ਛਿੜਕ ਕੇ ਨਿਕਲੇ, ਖੁਸ਼ਬੂ ਲਗਾ ਕੇ ਨਿਕਲੇ, ਜਿੱਥੋਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦੀ ਪਿੱਛੋਂ ਮਛਟੰਡੇ ਉਂਗਲੀਆਂ ਖੜੀਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਣਾ। ਅੱਲਾ ਮੇਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਸੈਯਿਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਜੈਸਾ ਕਿਰਦਾਰ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਹੈ ਲਖਤੇ ਜਿਗਰ ਨਬੀ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਫਾਤਿਮਾ, ਜੰਨਤੀ ਹੈ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਸਾਲਾਰ ਫਾਤਿਮਾ, ਸ਼ਾਨਾ ਅਤਾਈਆਂ ਰੱਬ ਨੇ ਮਦਨੀ ਦੇ ਫੁੱਲ ਨੂੰ। ਬੇਟੀਆਂ ਵਾਲਿਆ ਪਿਆਰ ਨਾ ਸੁਣਨਾ, ਸ਼ਾਨਾ ਅਤਾਈਆਂ ਰੱਬ ਨੇ ਮਦਨੀ ਦੇ ਫੁੱਲ ਨੂੰ, ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਹੈ ਅੰਮਾ ਗਮਖਾਰ ਫਾਤਿਮਾ। ਕੌਣ ਸੈਯਿਦਾ ਫਾਤਿਮਾ? ਪਿਆਰ ਨਾ ਸੁਣਨਾ, ਕਰ ਜਾ ਕੇ ਸੁਣਨ, ਮੇਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਸੁਣ ਕੇ ਜਾਣ ਕਿ ਆਬਿਦ ਤੇ ਜ਼ਾਹਿਦ ਅਲੀ ਦੀ, ਆਬਿਦਾ ਤੇ ਆਬਿਦ ਤੇ ਸ਼ਾਹਿਦ ਅਲੀ ਦੀ, ਆਬਿਦਾ ਤੇ ਸ਼ਾਹਿਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੇ ਗਰਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੇ ਗਰਦਾ ਸਿੰਗਾਰ ਫਾਤਿਮਾ।
कौन सैयदा फातिमा जगा दा पीर जिस दे इहतराम विच खड़ा नूरे नजर नबी दी हबदार फातिमा आका दी बेटी सैयदा फातिमा अहले बैत अंदर शामिल ने त्यान सुनना इमाम अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमादन हुसैफा फरिश्ता खुशखबरी लेके आए कल कयामत दा दिन होएगा अल्लाह तुहाडी बेटी फातिमा नू जन्नती औरतां दी सरदारी अता फरमा देंगे नौजवान तेरा प्यार न सुन हबीब किबरिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमांदे ने अन्नल हसन वल हुसैन अन्नल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाब अहलिल जन्ना आका फरमांदे ने हुसैफा फरिश्ता खुशखबरी लेके आए कल कयामत दा दिन होएगा अल्लाह हसनैन करी मैनू जन्नती नौजवानां दी सरदारी अता फरमा देंगे मैं बड़ी मुद्दबाना गुजारिश करगा नौजवाना फिल्मा ना वेखिया कर ड्रामे ना देखिया कर फनी क्लिप ना सुनिया कर टिकटॉक इस्तेमाल ना करिया कर गाने ना सुनिया कर मुजरे ना देखिया कर अपनी गैरत पैदा कर हया पैदा कर पक्का निमादी बंदा अपने सीधा सूरत हसनैन करी मैं जैसी बना ले प्यारे हुसैन और सच्चा प्यार कर हसन और सच्चा प्यार कर कल कयामत दा दिन होएगा अल्लाह जन्नत भी देंगी हसन नैन करी मैं दा साथ भी नसीब फरमा देंगे गुलजार मुस्तफा दे मन ठार फुलन दो जन्नती शदा दे आंदे सरदार फुलन दो नबी दी हदीस दा तर्जमा अल्लाह मैनू प्यारे तू भी प्यार कर आका दी हदीस पाके इमाम अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम फरमाते ने अल्लाह मैं दुआ करना मैनू हसनैन करी मैं नाल प्यार है तू भी प्यार करया कर अल्लाह जरा बंदा हसनैन करी मैं नाल प्यार करे अल्लाह तू ओदे नाल भी प्यार करया कर कितनी वड्डी गल है हसन नाल प्यार करेगा अल्लाह तेरे नाल प्यार करेगा अहले बैत नाल प्यार करेगा अल्लाह तेरे नाल प्यार करेगा तर्जम एवें कर देना चाहन अल्लाह मैनू प्यारे तू भी प्यार कर ओदे नाल रब है राजी जिदा प्यार फुलन दो गुलजार मुस्तफा दे मन ठार फुलन दो जन्नती शदा दे आंदे सरदार फुलन दो मेरी मोहब्बत की आलम ने मोहब्बत पहला हकी अहले बैत दा उल्फत प्यारो चाहत दे हकदार फुलन दो सीरत की उन्ना दी दम आखरी भी छोड़ी जिसने निमाज ना हजरत हुसैन दी बात कर रहे हैं दम आखरी भी छोड़ी जिसने निमाज ना पाबंद सोमो सलात दे शाहकार फुलन दो गुलजार मुस्तफा दे मन ठार फुलन दो जन्नती शदा दे आंदे सरदार फुलन दो मालिक कहना दा कुरान बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا أهل بيت نال پیار کرنا ایمان عرض کیتا ہے نبی دی بیویاں اہل بیت اندر شامل نے آقا دی ساری بیٹیاں اہل بیت اندر شامل نے
ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਨਵਾਸੇ ਨਵਾਸੀਆਂ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ। ਆ ਲੋਕੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ 'ਤੇ ਨਬੀ ਨੇ ਸਦਕਾ ਹਰਾਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਹੀ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ। ਔਰ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਅਗਲੇ ਜਹਾਨ ਦੀ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ। ਜੋ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਜ਼ਲੀਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ ਰੱਬ ਦੀ ਜੰਨਤ ਕੋਲੋਂ ਮਹਿਰੂਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਦੁਆ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਹਾਬਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ, ਮੁਹੱਬਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਅੱਲਾਹ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲੀ ਦੇ, ਮੌਤ ਅੱਲਾਹ ਈਮਾਨ ਵਾਲੀ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ। ਅਕੂਲ ਕੋ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਆਖਰੁ ਦਾਵਾਨਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ।